sine ki akala guzre falak se yaada kaha tum pe ya sarnange mera kul batha aur ge do khaso sarnange mera kul Excellent.
السلام کی فرمائش اور بہن کی تھی میں سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہو سکتا ہے ایک درود دعوا سے بڑا اللہم صل علی محمد یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا اسیر ہو کہ وہ جب شام میں گیا ہوگا یہ سوچتا ہوں کہ سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا نہ جانے شمر نے اس وقت کیا کہا ہوگا یہ سوچتا ہوں کہ گلے کے توپ نے عابد کو کیا چھکانا تھا گلے کے توپ نے عابد کو کیا کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو وہ یاد کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو بہن کو دفن جو پردیس میں کیا ہوگا بہن کو دفن جو پردیس میں کیا ہوگا میں سوچتا ہوں کہ اور وہ ظلم دیکھے ہیں سجاد نے حسین کے
के बाद वो जुल्म देखे हैं सज्जाद ने हुसैन के बाद मुझे यकीन है कि अब तक वो रो रहा होगा मुझे यकीन है कि अब तक वो रो रहा होगा ये सोचता हूँ कि आवेद का हाल क्या होगा ये सोचता हूँ कि अल्लाह अल्लाह सुरेश फातिमा और हर एक सजूद दरा पुकार
تھی یہ روح حسین سجدہ دبا پکارتی تھی یہ روح حسین سجدہ دبا مجھے بھی ناز ہے جس پر یہی وہ تاج ہے یہ آخری میرے سجدے کی عبادت ہے یہ آخری میرے سجدے کی عبادت ہے پوری تمام جو آخر نماز جان رسول دعا و حمد کے لب چومتا تھا اسے قبول دیا جو شکر کے سجدے کو حق کیا تو ایک عصر کا یاد آیا ہے سجدہ مقبول تو ایک عصر کا یاد آیا سجدہ مقبول اٹھے جو روتے ہوئے کچھ کر گئے سجدہ کہا حسین حسین اور مر گئے پیٹنے لگ سر لہلہِ بنی ہاشم میں غلم جا گھر گھر اٹھا جہاں سے عزادار سفت پیغمبر اٹھا جہاں سے عزادار سفت پیغمبر چھٹا وہ آل سے جو آسرہ تھا وہ بجھا چراغ شہ کربلا کے دربت کا بجھا چراغ شہ کربلا کے دربت کا نبی ہو حیدر و زہرا کی روح ہے ناشا حسین کا ہے یہ نوحہ کے ہائے ہے کہتی ہے رو رو کے یا خدا فریاد سہے گی دیر میں کیا کیا ستم میری اولاد سہے گی دیر میں کیا کیا ستم میری اولاد جفا سے قد کیا جبر و قہر سے مارا میرے مریض کو ظالم نے زہر سے مارا میرے مریض کو ظالم نے زہر سے مارا پڑا ہے وش میں محمد والد محمد باعد بلنارے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم